وأما التمني فهو طلب شيء محبوب لا يرجى حصوله لكونه مستحيلا أو بعيد الوقوع، كقوله ألا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب، وقول المعسر ليت لي ألف دينار. آپ نے پڑھا کہ انشاء جو ہے وہ دو قسم پر ہے، ایک طلبی ہے اور ایک غیر طلبی، اور پھر انشاء طلبی جو ہے وہ پانچ چیزوں کے ساتھ ہوگا، اور وہ پانچ چیزیں امر ہے، نہی ہے، استفہام ہے، تمنی ہے اور ندا. امر، نہی اور استفہام کی بحث مکمل ہوئی، آج ہم تمنی کے بارے میں پڑھیں گے. تمنی جسے اردو میں آپ تمنا اور آرزو کہتے ہیں، بھائی تمنا اور آرزو، تو کہتے ہیں وَأَمَّا تَمَنِّي فَهُوَ طَلَبُ شَيْءٍ مَحْبُوبٍ، اور باقی تمنی جو ہے تو وہ طلب کرنا ہے ایسی محبوب چیز کو، لا یرجا حصولہ. بھائی شیئن نکرہ آیا، محبوب صفت اول، لا یرجا یہ فعل آ گیا، اور فعل بھی اپنے فاعل یا نائی فاعل کے ساتھ مل کر جملہ بنتا ہے، اور جملہ بھی کس کے حکم میں؟ نکرہ کے حکم میں. تو یہ صفت ثانی ہوئی شیئن کے لیے. بھائی صفت اول محبوب اور صفت ثانی لا یرجا حصولہ. اور اردو میں موصوف صفت، موصوف صفت عربی میں تو موصوف پہلے آتا ہے، صفت بعد میں آتی ہے، لیکن اردو میں اس کا عکس ہے. بھائی صفت پہلے آتی ہے، موصوف بعد میں آتا ہے. مثلا آپ عربی میں کہتے ہیں رجل شجاع، رجل موصوف، شجاع اس کی صفت، اور اردو میں اس کا ترجمہ کیا کرتے ہیں؟ بہادر آدمی. تو دیکھو بہادر کو مقدم کر دیا، اور آدمی جو مقدم تھا عربی میں اس کو مؤخر کر دیا. تو اردو میں صفت مقدم ہوتی ہے اور موصوف مؤخر ہوتا ہے، اور یہ ایک طریقہ. دوسرا طریقہ جو میں ذکر کرتا رہتا ہوں کہ صفت کو مؤخر ہی رکھیں اور موصوف سے پہلے نکرہ کے اندر، کس میں؟ نکرہ میں، موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ لے آئیں. بھائی ایسا یا ایسی کا لفظ، تو رجل شجاع، پہلا ترجمہ کیا کیا آپ نے؟ بہادر آدمی. اگر آپ موصوف کو مقدم ہی رکھنا چاہتے ہیں، صفت کو مؤخر اردو میں بھی، تو موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ لیں گے. تو رجل شجاع کا اب کیا ترجمہ ہوگا؟ ایسا آدمی. دیکھو آدمی کو مقدم ہی رکھنا ہے، ایسا آدمی جو کہ بہادر ہے، یہ ہوا اس کا ترجمہ. تو دو طریقے ہیں موصوف صفت کے ترجمے کے. بھائی تو یہاں پر اب دو صفات آئیں، تو دونوں طریقے اختیار کر لیں گے. بھائی ایک صفت کو مقدم کر دیں گے، اور ایک کے لیے ایسا یا ایسی کا لفظ لائیں گے، اور اس کو مؤخر ہی رکھیں گے. بھائی اس کو کیا کریں گے؟ تو کیا ترجمہ کریں گے؟ فَهُوَ طَلَبُ شَيْءٍ مَحْبُوبٍ لَا يُرْجَى حُصُولُهُ. باقی تمنی جو ہے وہ طلب کرنا ہے ایسی محبوب چیز کو، ایسی محبوب چیز کو. تو دیکھیے محبوب کو چیز پر مقدم کر دیا، یہ ایک طریقہ، اور دوسری کے لیے ایسا کا لفظ لے آیا میں، ایسی محبوب چیز لا یرجا حصولہ، یرحمک اللہ، لا یرجا حصولہ کہ امید نہ ہو اس کے حاصل ہونے کی. تمنی جو ہے وہ طلب کرنا ہے ایسی محبوب چیز کو، ایسی پسندیدہ چیز کو کہ لا یرجا حصولہ، جس کے حاصل ہونے کی امید نہ ہو، امید اور توقع نہ ہو. بھائی ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ بھائی
تو کہتے ہیں وَأَمَّا التَّمَنِّي فَهُوَ طَلَبُ شَيْءٍ مَحْبُوبٍ لَا يُرْجَى حُصُولُهُ لِكَوْنِهِ مُسْتَحِيلًا أَوْ بَعِيدَ الْوُقُوعِ، اور باقی تمنی وہ طلب کرنا ہے ایسی محبوب چیز کو کہ امید نہ ہو اس کے حاصل ہونے کی، لِكَوْنِهِ مُسْتَحِيلًا اس کے محال ہونے کی وجہ سے، او بعید الوقوع یا بعید الوقوع ہونے کی وجہ سے۔ بھئی یاد رکھیے تمنا کے اندر ضروری ہے کہ جس چیز کی طلب کی جا رہی ہے وہ عقلاً یا عادتاً محال ہو، یعنی اس کا حاصل ہونا ممکن ہی نہ ہو، او بعید الوقوع یا حاصل ہونا ممکن تو ہے لیکن بڑا بعید ہے، بڑا مشکل ہے، بڑی دور کی بات ہے۔ بھائی مثلاً بھائی کوئی شخص بوڑھا ہے اور وہ کہتا ہے لیت الشباب یعود، کاش کہ جوانی واپس لوٹ آئے۔ اب دیکھیے جب یہ وہ تمنا کس چیز کی کر رہا ہے؟ جوانی کے واپس لوٹ آنے کی، اور یہ عادتاً ممکن نہیں۔ عادتاً ایک دفعہ جو جوانی جب چلی جائے پھر اس کے بعد دوبارہ جوانی نہیں آتی بھائی، تو یہ ایک ناممکن چیز کی طلب کر رہا ہے بھائی، تو تمنا ناممکن چیز کی ہوگی یا ایسی چیز کی جس کا ہونا ممکن تو ہے لیکن بڑا مشکل ہے، بڑا دور ہے بھائی۔ جیسے مثلاً کوئی غریب اور تنگ دست آدمی کہتا ہے لیت لی الف دینار، کاش کہ میرے پاس ہزار دینار ہوتے بھائی، لیت لی الف دینار، کاش میرے پاس ہزار دینار ہوتے۔ اب دیکھیے یہ ممکن تو ہے کہ اس کو ایک ہزار دینار مل جائیں، لیکن ہے بڑا مشکل بھائی، کیونکہ ایک تنگ دست ہے، غریب ہے، اور ہزار دینار یہ تو یوں سمجھیں آج کل کے زمانے میں کئی لاکھ روپے بنتے ہوں گے بھائی، کئی لاکھ روپے، بلکہ شاید کروڑوں تک بات چلی جائے بھائی۔ ایک دینار ساڑھے چار معاشے کا ہوتا ہے بھائی، ساڑھے چار معاشے، تو ہزار دینار کتنے کے ہوں گے؟ ساڑھے چار ہزار معاشے، ساڑھے چار ہزار، اور بارہ معاشے کا ہوتا ہے ایک تولہ۔ ذرا تولے بھائی حساب کریں بھائی جلدی، یہ کتنا بنتا ہے بھائی؟ یہ حساب، یہ اوزان وغیرہ آتے ہیں، یہ تو ہر وقت آپ کے ذہن میں ہونے چاہیے بھائی۔ ساڑھے چار ہزار کو ذرا بارہ سے تقسیم کریں، تولے بنائیں بھائی، ساڑھے چار ہزار کو بارہ سے، جی 375 تولے بن گئے بھائی، اور 300 ایک تولہ کتنے کا آج کل؟ 62,000، 62,000 یا 63,000، اس کو ضرب دیں 375 سے، ہاں یہ 2.25 کروڑ سے بھی زیادہ بنتے ہیں ایک ہزار دینار پہ۔ اب ایک غریب آدمی کہتا ہے کاش مجھے 2.25 کروڑ یا 3 کروڑ روپے مل جائیں، تو دیکھو اب یہ ممکن تو ہے کہ اس کو اتنے پیسے مل جائیں، لیکن چون وہ غریب ہے، تنگ دست ہے، تو ایسا ہونا بڑا مشکل ہے، بڑا بعید ہے۔ تو تمنا جس چیز کی ہوتی ہے یا تو وہ کیا ہوگا، اس کا ہونا ہی ممکن نہ ہوگا، یا بعید ہوگا اس کا ہونا بھائی۔ یہی بات کر رہے ہیں لکونہ مستعیلن، بوجہ اس چیز کے محال ہونے کے، وہ چیز محال ہوگی، یا تو عقلن ہی محال ہوگی یا عادتن محال ہوگی، یعنی عادتن یعنی عموماً ایسا نہیں ہوتا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ یا عقلن ہی محال ہوگی کہ کوئی اس کے ہونے کا امکان ہی نہیں بھائی۔ دیکھیے عادتاً محال ہے، دیکھیے اب جوانی کا واپس لوٹنا عادتاً محال ہے، عموماً ایسا نہیں ہوتا، ایک دفعہ جوانی چلی جائے تو پھر انسان دوبارہ بعد میں جوان ہو، ایسا نہیں ہوتا، یہ اللہ کی سنت نہیں، اللہ کا طریقہ نہیں۔ اللہ نے کیا طریقہ جاری فرمایا ہے اپنے مخلوق کے اندر، انسانوں کے اندر، کہ انسان جوانی کے بعد بوڑھا ہوتا ہے اور بڑھاپے کے بعد پھر موت آتی ہے، یہ نہیں کہ دوبارہ کیا ہو جائے، جوان ہو جائے۔ تو عادتاً یہ محال ہے، عادتاً یہ ممکن نہیں ہے، ہاں عقلاً ممکن ہے بھائی، اللہ تعالیٰ کسی شخص کو دوبارہ جوان فرما دیں تو عقلاً تو ممکن ہے، لیکن اللہ کا یہ طریقہ نہیں بھائی، تو یہ محال ہوا عادتاً بھائی، عادتاً۔
تو کہتے ہیں وہ طلب شیء محبوب لا یرجع حصوله لکونه مستحیلا او بعید الوقوع، وہ طلب کرنا ایسی محبوب چیز کو کہ امید نہ ہو اس کے حاصل ہونے کی، لکونه مستحیلا بوجہ اس کے محال ہونے کے، او بعید الوقوع یا اس کے بعید الوقوع ہونے کی وجہ سے کہ اس کا ہونا بڑا بعید ہو، کا قولہ جیسے کہ ایک شاعر کا قول ہے بھائی الا لیت الشباب یعود یوما فأخبره بما فعل المشیب، فأخبر را پر ضمہ تو نہیں آپ کی کتابوں میں، ضمہ نہیں ہونا پیش نہیں ہونا چاہیے، را پر فتحہ ہونا چاہیے، فأخبره یہاں ان مقدر ہے، ان مقدر ہے، آپ نے پڑھا ہے کہ چھ چیزوں کے جواب میں جو فا آئے اس کے بعد ان مقدر ہوتا ہے، امر نہیں استفہام، اور اسی میں کیا ہے تمنی بھی ہے، تمنی کے جواب میں اگر فعل مضارع آئے تو اور اس پر فا داخل ہوئی ہے تو اس فا کے بعد کیا مقدر ہوگا، ان مقدر ہوگا، اور وہ ما بعد کو یعنی فعل مضارع کو نصب دے گا، تو اسی لیے فأخبرو نہیں پڑھیں گے یہاں پر، فأخبرہ بما فعل المشیب، تو دیکھیے شاعر کہتا ہے اللہ، اللہ حرف تنبیہ ہے بھائی، حرف تنبیہ جس کا اردو میں مختلف موقع محل کے مطابق ترجمہ کرتے ہیں، کوئی اردو میں کوئی اس کا ایسے مترادف نہیں ہے، تو بہرحال اس کا ترجمہ کس سے کر دیتے ہیں سنو سنو، یا کبھی ترجمہ اسے کر دیتے ہیں خبردار، یا کبھی ترجمہ کیا کر دیتے ہیں آگاہ رہو، تو بہرحال یہ حرف تنبیہ ہے دوسرے کو متنبہ کرنے کے لیے، اللہ سنو لیت الشباب یعود یومن کاش کے جوانی لوٹ آئے، یومن کسی روز، فأخبرہ تو میں اس کو خبر دوں، میں اس کو بتلاؤں یعنی اس جوانی کو بتلاؤں، بما فعل المشیب وہ جو کیا ہے، المشیب مشیب کہتے ہیں سفید بالوں کو اور اسی طرح بڑھاپے کو، وہ جو کیا ہے بڑھاپے نے یعنی میرے ساتھ، کاش کے جوانی کسی روز لوٹ آئے تو میں اس جوانی کو خبر دوں، اس کو اطلاع دوں، میں اس کو بتلاؤں جو کچھ میرے ساتھ بڑھاپے نے کیا، یعنی بڑھاپے کی وجہ سے جو مجھ پر تکالیف پریشانیاں بیماریاں اور مصائب آئے اس کے بارے میں میں اس کو بتاؤں بھائی، معنی سمجھ میں آیا بھائی، تو یہاں یہ مثال ہے، شاید ایسی محبوب چیز کو طلب کر رہا ہے جس کے حاصل جس کا حاصل ہونا ممکن ہی نہیں ہے، عادتاً بڑھاپے کے بعد دوبارہ جوانی نہیں آتی بھائی، وقول المعسری یہ قول کا عطف کا قولی ہی پیچھے پچھلے قول پر آیا ہے اور اس پر تو کاف جارہ داخل تھا مجرور تھا تو یہ بھی کیا ہوگا مجرور، وقول المعسری معسر کہتے ہیں تنگ دست کو بھائی، غریب جو ہے جس کے پاس مال نہ ہو، وقول المعسری اور تنگ دست آدمی کا قول لیت لی الف دینار کاش کے میرے پاس 1000 دینار ہوتے، وَإِذَا كَانَ الْأَمْرُ مُتَوَقِّعَ الْحُصُولِ فَإِنَّ تَرَقُّبَهُ يُسَمَّى تَرَجِّيًا وَيُعَبَّرُ عَنْهُ بِعَسَىٰ أَوْ لَعَلَّ، یہ تو تھی بھئی تمنی، تمنی کے بارے میں انہوں نے آپ کو کیا بتلایا، ایسی محبوب چیز کو طلب کرنا جو محال ہو، جس کا ہونا محال ہو یا جو بعید الوقوع ہو، اس کو کہتے ہیں تمنا، اس کے مقابلے میں ایک ترجی ہے بھئی، ترجی یاد رکھیے، ترجی کے اندر جو وہ چیز جو ہے وہ ممکن ہوگی، ممکن یعنی محال نہیں ہوگی، اور نیز بعید الوقوع نہیں ہوگی، آسانی سے ہونے ہو سکے گی بھائی، آسانی سے ہو سکے، تو تمنا کے اندر وہ چیز اگر ممکن ہو تو اس کا بعید الوقوع ہونا ضروری، لیکن ترجی کے اندر جس چیز کی ترجی کی جا رہی ہوگی وہ اس کا حاصل ہونا بعید الوقوع نہیں ہوگا بلکہ قریب الوقوع، اس کے قریب آسانی سے حاصل ہو سکے گی، آسانی سے ہونے والی ہوگی، لہذا یاد رکھیے اگر لفظ تو آئے تمنی والا یعنی لیتا آ جائے، لیکن چیز ایسی ذکر کی جائے جو آسانی سے حاصل ہوتی ہے، آسانی سے ہونے والی ہے، تو یاد رکھیے پھر یہ دراصل ترجی ہے، اگرچہ استعمال لیتا کیا جا رہا ہے لیکن دراصل یہ کیا ہے
ترجی ہے، کیونکہ وہ چیز آسانی سے حاصل ہونے والی ہے، اور جو چیز آسانی سے حاصل ہو اس کے لیے تمنی نہیں ہوتی بلکہ کیا ہوتی ہے؟ ترجی. تو اگر لفظ تو لیتا کو استعمال کرتا ہے لیکن وہ چیز ایسی ہے جو آسانی سے حاصل ہونے والی ہے، تو پھر کہیں گے کہ یہ ترجی ہے. جو کس کی صورت میں ذکر کی ہے اس کہنے والے نے؟ تمنی. تو صورت تمنی کی ہے لیکن دراصل یہ ترجی ہے، اور ترجی کے اندر وہ چیز اس کا حاصل ہونا آسان ہوگا، ممکن ہوگا. تو اگر کوئی شخص لفظ استعمال کرتا ہے ترجی والے، ترجی کے لیے لعلہ اور عصا آتے ہیں، آپ کو بتلایا انہوں نے عصا اور لعلہ. تو اگر استعمال عصا یا لعلہ کرتا ہے لیکن چیز ایسی ہے جو حاصل ہو ہی نہیں سکتی، یا حاصل تو ہو سکتی ہے لیکن بہت مشکل ہے اس کا حاصل ہونا، تو سمجھ جائیے کہ یہاں دراصل تمنی کی جا رہی ہے لیکن صورت کس کی ہے؟ ترجی. تو دراصل کی پھر یہ تمنی ہوگی بصورت ترجی. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو اگر وہ امر مستحیل ہو یا بعید الوقوع ہو تو اس کو کہیں گے تمنی، اور اگر وہ امر متوقع الحصول ہو، یعنی اس کے حاصل ہونے کی توقع ہو، امید ہے وہ آسانی سے حاصل ہونے والا ہے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ ترجی کہیں گے. یہی بات بیان کر رہے ہیں، وَإِذَا كَانَ الْأَمْرُ مُتَوَقِّعَ الْحُصُولِ، اور جب وہ امر جو ہے وہ چیز جو ہے وہ اس کے حاصل ہونے کی توقع ہو، فَإِنَّ تَرَقُبَهُ يُسَمَّى تَرَجِّيَا، تو اس کا انتظار کرنا، ترقب کا معنی انتظار، فَإِنَّ تَرَقُبَهُ يُسَمَّى تَرَجِّيَا، تو اس کا انتظار کرنا اس کو ترجی کہتے ہیں، وَيُعَبَّرُ عَنْهُ بِعَصَى أَوْ لَعَلَّا، اور اس کو تعبیر کیا جاتا ہے عصا یا لعلہ کے ساتھ، جیسے تمنی کو تعبیر کیا جاتا ہے لیتا کے ساتھ. بھئی جیسے شعر میں آیا تھا اللہ لیتا، تو تمنی کو تعبیر کیا جاتا ہے لیتا کے ساتھ، اسی طرح ترجی کو کس سے تعبیر کیا جاتا ہے؟ عصا یا لعلہ کے ساتھ. لَعَلَّ اللَّهَ يُحْدِثُ بَعْدَ ذَلِكَ أَمْرًا، شاید کہ اللہ پیدا فرما دیں اس کے بعد کوئی امر کوئی چیز. احدث يحدث کے معنی پیدا کرنا، شاید اللہ اس کے بعد کوئی یعنی شاید اس کے بعد اللہ کوئی صورت پیدا فرما دیں. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی ایک معاملہ ہے وہ ہو ہی نہیں رہا، یعنی آپ کا کوئی کام ہے ہو ہی نہیں رہا، اور اس موقع پر آپ کہتے ہیں لعل اللہ یحدث بعد ذلک امرا، شاید اللہ اس کے بعد کوئی صورت پیدا فرما دیں. اس وقت تو کام ہونے کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی لیکن شاید آگے اللہ کوئی صورت پیدا فرما دیں. بھائی لعل اللہ یحدث بعد ذلک امرا، قرآن میں بھی ایسے ہی موقع پر استعمال ہوا ہے. اچھا تو یہاں بھئی ایک تمنی آئی اور ایک ترجی. یاد رکھیے تمنی اور ترجی میں تین فرق ہیں. بھئی تین فرق ہیں، تمنی میں طلب ہوتی ہے، تمنی میں طلب ہوتی ہے، جبکہ ترجی میں توقع اور انتظار ہوتا ہے، توقع اور انتظار ہوتا ہے، امید ہوتی ہے. تمنی میں کیا ہوگی؟ پہلا فرق کیا ہے؟ تمنی میں کیا ہوگی؟ طلب ہوگی، جبکہ ترجی میں امید اور انتظار ہوگا. بھائی یہ پہلا فرق ہے. دوسرا فرق یہ ہے تمنی اور ترجی کے اندر، کہ ترجی کے اندر مترجہ کا ممکن ہونا ضروری ہے، جبکہ تمنی کے اندر متمنا کا ممکن ہونا ضروری نہیں. دوسرا فرق کیا ہے؟ ترجی میں مترجہ، جس کی ترجی کی جا رہی ہے، تو ترجی میں مترجہ کا ممکن ہونا ضروری ہے، جبکہ تمنی میں متمنا کا ممکن ہونا ضروری نہیں. ابھی آپ نے پڑھا شاید تمنا کیا کر رہا ہے، کاش کہ جوانی لوٹ آئے، تو جوانی کا لوٹنا یہ ہوا متمنا، جس کی وہ تمنا کر رہا ہے، اور یہ ممکن ہے کہ جوانی واپس لوٹ آئے؟ نہیں. تو دیکھو متمنا محال ہے، مستحیل ہے. تو متمنا محال بھی ہو سکتا ہے، ناممکن بھی ہو سکتا ہے، لیکن ترجی اس میں کیا ضروری ہے؟ مترجہ ممکن ہونا چاہیے اور قریب الوقوع ہونا چاہیے، یعنی وہ آسانی سے ہونے والا ہو. بھائی
صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ آسانی سے ہونا ہو سکے بھائی. فرق بھی سمجھ میں آیا کہ نہیں؟ پہلا فرق کیا ہے کہ تمنی کے اندر طلب ہوتی ہے جبکہ ترجی کے اندر امید اور انتظار ہوتا ہے بھائی. دوسرا فرق یہ کہ ترجی کے اندر مترجہ کا ممکن ہونا ضروری ہے کہ وہ چیز ایسی ہونی چاہیے جس کی ترجی کی جا رہی ہے کہ وہ ممکن بھی ہو، محال نہیں ہونی چاہیے. جبکہ متمنی کے اندر متمنا کا ممکن ہونا ضروری نہیں، ہو سکتا ہے کوئی شخص ایسی چیز کی تمنا کرے جو ممکن ہی نہ ہو، جو ہو ہی نہ سکے. مثلا جیسے ابھی شاعر نے تمنا کی جوانی کے لوٹنے کی، اور جوانی کا لوٹنا تو ممکن نہیں. تو متمنا ممکن بھی ہو سکتا ہے اور ناممکن بھی ہو سکتا ہے، لیکن مترجہ کا ممکن ہونا ضروری ہے. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تیسرا فرق یہ کہ تمنی میں متمنا کا محبوب ہونا ضروری، ایسی چیز کی طلب ہو جو محبوب ہو، پسندیدہ ہو، مرغوب ہو. تمنی کے اندر متمنا کا مرغوب ہونا ضروری ہے، لیکن ترجی کے اندر مترجہ کا مرغوب اور پسندیدہ اور محبوب ہونا ضروری نہیں. تیسرا فرق کیا ہے؟ ہاں، متمنا کا محبوب ہونا ضروری ہے لیکن ترجی میں مترجہ کا محبوب ہونا ضروری نہیں، بلکہ ترجی ناپسندیدہ چیز کی بھی ہو سکتی ہے. مثلا ایک آدمی بیمار ہے اور سخت بیمار ہوا، اور اس وقت وہ کہتا ہے لعلی اموت الآن، لعلی اموت الآن، شاید میں ابھی مر جاؤں گا، شاید میں، اتنی اس کی طبیعت خراب ہو گئی، اب وہ خود کیا کہہ رہا ہے، شاید میں ابھی مر جاؤں. تو اب دیکھیے وہ کس چیز کی ترجیح ہے، کس چیز کی امید ذکر کر رہا ہے، موت کی. اور موت پسندیدہ ہے یا ناپسندیدہ چیز بھائی؟ موت تو ناپسندیدہ چیز ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا دیکھیے، معلوم ہوا ترجیح وہ غیر مرغوب شے کی بھی ہو سکتی ہے، لیکن تمنا ہمیشہ کس کی ہوگی؟ مرغوب اور محبوب چیز کی ہوگی بھائی. تو تین فرق ہو گئے بھائی، تین فرق تمنی اور ترجی کے اندر. ترجی کے اندر امید اور انتظار ہے، تمنی کے اندر طلب ہے. دوسرا فرق، مترجہ کا ممکن ہونا شرط ہے لیکن متمنا کا ممکن ہونا شرط نہیں ہے. تیسرا فرق بھائی، متمنا کا شے محبوب و مرغوب ہونا ضروری ہے جبکہ مترجہ کا شے محبوب و مرغوب ہونا ضروری نہیں ہے بھائی. یہ تین فرق ہیں بھائی. وللتمنی اربع ادوات، اور تمنی کے چار ادوات ہیں بھائی، چار ادوات. واحدۃ اصلیۃ، ایک اصلی ان میں جو ہے، وہی لیتا، اور وہ لیتا ہے. وثلاثۃ غیر اصلیۃ، اور تین جو ہیں وہ غیر اصلی ہیں. وہی، اور وہ یہ ہیں، حل، جیسے حل ہے، اور آگے آ رہا ہے آیت کے بعد ولو، اور دوسرا کیا ہے، لو ہے، اور آخر میں آ رہا ہے ولعل، اور تیسرا لعل ہے بھائی، لعل بھائی. انہوں نے آپ کو بتلایا وللتمنی اربع ادوات، ان تمنی کے لیے چار ادوات ہیں، یعنی چار کلمات ہیں، چار لفظ ایسے ہیں جن کے ذریعے تمنی کی جاتی ہے، اور ان چار میں سے ایک اصلی ہے، وہی لیتا، اور وہ لیتا ہے. ایک اصلی ہے، یعنی اس کو وضع ہی تمنا کے لیے کیا گیا ہے، عربی زبان کے اندر اس کو مقرر ہی کس لیے کیا گیا ہے، تمنی کے لیے، تمنا کے لیے عربی میں یہ لفظ وضع کیا گیا ہے، اس کو استعمال کیا جاتا ہے. لیکن تین دوسرے لفظ ہیں ان کو بھی تمنی کے لیے استعمال کر لیا جاتا ہے کلام عرب میں، لیکن وہ اصلاً تمنا کے لیے وضع نہیں، وہ تو اور معانی کے لیے وضع ہیں. مثلاً حل آیا، حل تو استفہام کے لیے وضع ہے. لو آیا، لو تو کس لیے آیا وضع ہے، شرط کے لیے وضع ہے. اور لعلہ آیا، اور لعلہ تو ترجی کے لیے وضع ہے، تمنی کے لیے نہیں. تو یہ تین الفاظ بھی البتہ تمنی میں استعمال ہو جاتے ہیں، لیکن یہ ہیں غیر اصلی، یعنی ان کو تمنا کے لیے وضع نہیں کیا گیا بھائی.
تو ایک ہے اصلی یعنی اس کو وضع ہی تمنا کے لیے کیا گیا اور وہ ہے لیتا، اور تین ہے غیر اصلی یعنی ان کو وضع تو تمنا کے لیے نہیں کیا گیا لیکن استعمال ہو جاتے ہیں مجازن، کس کے اندر؟ تمنی کے اندر بڑے. تو یہ کہہ رہے ہیں ولی تمنی اربع ادوات، اور تمنی کے چار ادوات ہیں، چار آلات ہیں یعنی چار کلمات ہیں. واحدت اصلیت، ایک اصلی ہے، وہی اللیتا اور وہ لیتا ہے یعنی یہ وضع کے اعتبار سے ہے. وثلاثت غیر اصلیت، اور تین غیر اصلی ہیں یعنی وضع کے اعتبار سے تمنی کے لیے نہیں ہے. وہی حل، اور وہ تین یہ ہیں حل وہی، اور دوسرا کیا ہے؟ دوسرا ہے حل کے نیچے انہوں نے دیکھیے لکھا ہے للاستفہام، حل تو کس لیے ہوتا ہے؟ استفہام. ولو، اور اگلا لو ہے، اور اس کے نیچے انہوں نے کیا لکھ شرطی ہے، یہ شرط کے لیے ہوتا ہے. اور لعلہ، لعلہ ہے تیسرا، اور وہ کس لیے ہوتا ہے؟ ترجی کے لیے. اور درمیان میں ہر ایک کی مثال بھی ذکر کرتے جا رہے ہیں، جہاں پر حل تمنی کے لیے آیا، جہاں پر لو کس لیے آیا؟ تمنی کے لیے. تو کہتے ہیں وہی حل، اور وہ تین جو ہیں وہ یہ ہیں حل ہے. نحو مثال کے طور پر فہل لنا من شفعاء فیشفعوا لنا، کاش کہ ہمارے کوئی سفارش کرنے والے ہوتے، فیشفعوا لنا تو وہ ہماری سفارش کرتے، کاش کہ ہمارے لیے کوئی سفارش کرنے والے ہوتے تو وہ ہماری سفارش کرتے. یہ کفار اور مشرکین کہیں گے قیامت کے روز جب وہ اللہ کے عذاب کو، اللہ کی گرفت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے، انہیں پتہ چل جائے گا اور انہیں بتلا دیا جائے گا کہ اب تمہاری چھٹکارے کی کوئی صورت نہیں ہے اور تمہاری اس عذاب سے نجات کی کوئی صورت نہیں ہے، کسی کو بھی تمہارے معاملے میں سفارش کرنے کا بھی اختیار نہیں ہے، کسی کو سفارش کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے. تو اس موقع پر وہ کہیں گے فہل لنا من شفعاء فیشفعوا لنا، کیا ہمارے کوئی سفارش کرنے والے ہیں تو کہ وہ ہماری سفارش کر، تو وہ ہماری سفارش کر لیں. تو یہاں پر حل لے کر آئے وہ حل، اور حل تو کس لیے آتا ہے؟ استفہام کے لیے، لیکن یہ استفہام کے لیے نہیں ہے بلکہ کس لیے ہے؟ تمنی کے لیے یہاں آیا ہے. وہ تمنا کا اظہار کر رہے ہیں، سوال ان کا مقصد نہیں ہے، وہ پوچھ نہیں رہے کہ کیا ہمارا کوئی سفارش کرنے والا ہے، وہ کیا کر دے ہماری سفارش، یہ وہ سوال نہیں کر رہے بلکہ کیا کر رہے ہیں؟ تمنا کا اظہار کر رہے ہیں کہ کاش ہمارا کوئی سفارش کرنے والا ہوتا، فیشفعوا لنا تو وہ ہماری سفارش کر دیتا، بھائی سفارش کر دیتا. تو یہاں حل کس لیے آیا؟ تمنی کے لیے، بھائی تمنی کے لیے. تو وہ اب تمنا کا اظہار کریں گے اس موقع پر، تو تمنا کے لیے وہ حل انہوں وہ کیوں استعمال کریں گے اس موقع پر؟ مفسرین حضرات اس موقع پر نقطہ بیان فرماتے ہیں کہ وہ تمنا کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن تمنا کے لیے جو لفظ وضع ہے لیتا، اس کو استعمال کرنے کے بجائے وہ کیا لفظ استعمال کر رہے ہیں؟ حل. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس میں کیا نقطہ ہے کہ لیتا سے انہوں نے عدول کیا حل کی طرف؟ اس میں نقطہ کیا ہے؟ نقطہ کیا ہے؟ تو جواب یہ، جواب یہ کہ تمنا عموماً ناممکن چیز کی ہوتی ہے، اور سوال جو ہے وہ ممکن چیز کا ہوتا ہے. سوال کس چیز کے بارے میں ہوتا ہے؟ ممکن چیز کے بارے میں ہوتا ہے، جبکہ تمنا عموماً کس کی ہوتی ہے؟ ناممکن چیز کی. تو اور سوال ہوتا ہے ممکن چیز کے بارے میں. آپ اپنے ساتھی کو کہتے ہیں حل جا زید، ان کیا زید آ گیا ہے؟ اب آپ مجھے بتائیے کیا زید کا آنا ممکن ہے یا ممکن نہیں ہے؟ زید کا آنا تو ممکن ہے بھائی، اسی لیے آپ نے حل کے ساتھ سوال کیا. اگر ایک چیز کا ہونا ممکن ہی نہ ہو آپ اس کا سوال نہیں کریں گے کبھی بھی بھائی، آپ اس کا سوال نہیں کریں گے بھائی. مثلا زید کا انتقال ہو چکا ہے، اب آپ کبھی نہیں کہیں گے حل جا زید، ان کیا زید آ گیا ہے، کیونکہ اب آپ جانتے ہیں عادتاً اس کا آنا ممکن ہی نہیں ہے بھائی، ممکن ہی نہیں. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو استفہام ہمیشہ کس کے بارے میں ہوتا ہے؟ ممکن چیز کے بارے میں. ایک چیز ممکن تو ہو پھر اس کے بارے میں سوال پوچھا جاتا ہے.
کہ جواب مل جائے بھائی، علم ہو جائے اس چیز کا. تو تمنا عموماً ہوتی ہے ناممکن چیز کی، اور سوال ہوتا ہے ممکن چیز کا. اب یہاں پر ان کو پہلے ہی بتلا دیا جائے گا کہ تمہاری اب اس عذاب سے چھٹکارے کی کوئی صورت نہیں. دنیا کے اندر ہم تمہارے پاس پیغمبروں کو بھیجا گیا اور تمہیں دعوت دی گئی کہ کفر و شرک کو چھوڑ کر توحید کی طرف آ جاؤ، لیکن تم نے کسی کی بات کو نہیں سنا اور توحید کی طرف نہیں آئے، بلکہ الٹا پیغمبروں کو تکلیف دیتے رہے، مومنین کو قتل کرتے رہے، ان کو تکالیف دیتے رہے اور اسی برائی کے راستے پر چلتے رہے. اب تمہاری نجات کی کوئی صورت نہیں ہے اور کسی کو تمہارے معاملے میں سفارش کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے، کوئی صورت نہیں نجات کی. یہ ان کو بتا دیا جائے گا. اب وہ کیا کہیں گے؟ فَحَلْ لَنَا مِنْ شُفَعَ، کیا ہمارے کوئی سفارش کرنے والے ہیں؟ اب حل لے کر آئے. اور سوال وہاں کیا جاتا ہے جہاں کسی چیز کا علم نہ ہو. اگر آپ کو پتا ہے کہ زید آ گیا ہے تو کیا آپ کبھی سوال کریں گے حل جا زید؟ یہ آپ تبھی پوچھیں گے جب آپ کو علم نہ ہو. علم تو سوال حل دلالت کرتا ہے کہ ان کو علم نہیں، حالانکہ ان کو تو پہلے سے کیا بتلا دیا گیا ہے، ان کو تو بتلا دیا گیا کہ اب تمہاری نجات کی کوئی صورت نہیں. اور تو ان کو علم ہے، علم کے ہونے کے باوجود وہ حل لے کر آئے. اور حل تو آتا کس چیز پر دلالت کرتا ہے؟ علم نہ ہونے پر. معلوم ہوا یہاں حل اپنے اصل معنی میں نہیں، کیونکہ ان کو تو علم ہے، علم کے بعد سوال ہوتا ہی نہیں ہے بھائی. تو معلوم ہوا یہاں حل اپنے اصل معنی میں نہیں، ورنہ تو دونوں چیزوں میں منافات ہے، علم بھی ہو اور حل کے ذریعے کیا پتہ لگے کہ یہ لا علم ہے، علم بھی ہو، عالم بھی ہو اور غیر عالم بھی ہو اس بات پر، یہ دونوں چیزیں جمع نہیں ہو سکتی. جب ان کو پہلے بتا دیا گیا تو ان کو علم ہے، اور حل آیا یہ تو دلالت کر رہا ہے کہ ان کو علم نہیں ہے. معلوم ہوا حل اپنے اصل معنی میں نہیں. بل تو پھر یہ کس معنی میں ہے؟ تو مفسرین حضرات لکھتے ہیں یہ یہاں کس لیے ہے؟ تمنا کے لیے ہے. تو دحل کے لیے دراصل وہ تمنا کر رہے ہیں بھائی. اور تمنا کے لیے حل کیوں لے کر آئے؟ اپنی بے انتہا رغبت اور شوق کو ظاہر کرنے کے لیے کہ یہ جو چیز ہم ذکر کر رہے ہیں ہمیں انتہا درجے کی یہ محبوب ہے اور مرغوب ہے، کاش یہ کسی طرح ہمیں مل جائے. کیا مل جائے؟ کوئی سفارش کرنے والا مل جائے بھائی. تو وہ اپنی بے انتہا چاہت کو، اپنی بے انتہا رغبت کو اور اپنی اس چیز کے بے انتہا محبوب ہونے کو کس کے ساتھ ذکر کریں گے؟ حال کے ساتھ بھائی. حال کے ذریعے وہ بتلانے مقصد ہی یہ ہے کہ پتہ چل جائے کہ یہ چیز ہمیں بے انتہا مرغوب ہے. کس طرح اس سے بے انتہا رغبت کا پتہ لگا بھائی؟ دیکھیے تمنا ہوتی ہے کس چیز کی؟ ناممکن چیز کی عموماً. اور سوال ہوتا ہے کس چیز کا؟ ممکن چیز کا. تو کیا ان کے لیے کسی سفارشی کا ہونا ممکن ہوگا وہاں پر؟ ممکن ہی نہیں. جب ان کو بتلا دیا گیا اللہ کی طرف سے ایک فیصلہ آ گیا کہ اب تمہاری نجات کی کوئی صورت ہی نہیں ہے، تو پتہ چل گیا کہ ان کے لیے کسی کو سفارش کی بھی اجازت نہیں. جب قطعی طور پر بتلا دیا گیا کہ تمہارا کوئی سفارش کرنے والا نہیں ہے، اب تو گویا سفارشی کا ہونا ناممکن ہوا. لیکن یہ چیز ان کو تو بڑی محبوب ہے کسی طرح کوئی سفارش کرنے والا مل جائے. تو اس اپنی اس تمنا کو، تمنا کس چیز کی ہے؟ ناممکن چیز کی. لیکن اس کو حل کے ساتھ ذکر کیا کیونکہ حل کے ذریعے ممکن چیز کا سوال ہوتا ہے. میں نے آپ کو پہلے بتایا حل کے ذریعے کس کا سوال ہوگا؟ ممکن چیز. زید زندہ ہے تو آپ کہیں گے حل جا زید، زید مر چکا ہے تو آپ کبھی بھی نہیں کہیں گے حل جا زید، کیونکہ آپ کے زید کا آنا ممکن ہی. تو سوال ہوتا ہے ممکن چیز کا، اور تمنا ہوتی ہے ناممکن چیز کی. تو وہ چیز تو ناممکن ہوگی لیکن اس کو وہ حل کے ساتھ ذکر کریں گے، یعنی ممکن کے درجے میں اتار لیں گے. اپنی بے انتہا رغبت، شوق اور محبوب ہونے کو، محبوبیت کو ظاہر کرنے کے لیے کہ یہ چیز ہمیں بے انتہا محبوب ہے، اور یہ ہے تو ناممکن لیکن اتنی محبوب ہے ہمیں کہ گویا کہ ممکن ہی ہے. اپنی بے انتہا مرغوبیت کو ظاہر کرنے کے لیے اس چیز میں
بات بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ بس دو تین باتیں یاد رکھیں پھر پوری تقریر آپ کے ذہن میں محفوظ ہو جائے گی. نمبر ایک یہ یاد رکھیں کہ تمنا ناممکن چیز کی عموماً ہوتی ہے, اور سوال کس چیز کے بارے میں ہوتا ہے؟ ممکن چیز کے بارے میں ہوتا ہے. دوسری بات یہ یاد رکھیے بھائی کہ سوال ہوتا ہے جہاں انسان کو علم نہ ہو, حالانکہ ان کو یہ پہلے سے علم, جب پہلے سے علم ہوگا پھر حل لے کر آئے, معلوم ہوا یہ سوال کے لیے نہیں. سوال تو وہاں ہوتا ہے جہاں علم نہ ہو, اور یہاں تو ان کو پہلے سے ہی علم, تو معلوم ہوا یہ کسی اور معنی میں ہے. اب وہ اور کون سا معنی ہے؟ مفسرین حضرات کیا لکھتے ہیں, کون سا معنی ہے؟ تمنی والا معنی ہے یہاں پر بھائی. اور تمنی تو پھر اس کو حل کے ساتھ کیوں تعبیر کیا؟ وہ جو پہلی بات میں نے ذکر کی کہ تمنی ہوتی ہے کس چیز کی؟ ناممکن چیز. اور سوال کس چیز کا ہوتا ہے؟ ممکن. تو اس ناممکن کو انہوں نے کس کے درجے میں اتار دیا؟ ممکن کے درجے میں اتارا. کیوں ممکن کے درجے میں اتارا؟ کہ یہ چیز ہمیں بے انتہا محبوب و مرغوب ہے, اتنی محبوب و مرغوب ہے کہ گویا ناممکن ہے ہی نہیں, یہ ممکن ہے, اور ہم چاہتے ہیں کسی طرح یہ مل جائے ہمیں. تقریر سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی بھائی؟ بات بھی سمجھ میں آئی کہ ویسے سر ہلا رہے ہیں بھائی؟ دیکھیے اگر ابھی بھی بات سمجھ میں نہیں آئی تو دوسری مثال سے اس کو سمجھیں. دوسری مثال سے مثلا بھائی ایک طالب علم ہے اور آپ جانتے ہیں, آپ کو بھی خیر اس کا پورے اندازہ نہیں, طالب علمی کا زمانہ زندگی کا سب سے بہترین زمانہ ہوتا ہے بھائی, طالب علمی کا زمانہ. اور جو ہی طالب علمی ختم ہوتی ہے تو یہ ساتھیوں کے ساتھ ملاقاتیں, یہ سیر و تفریح, یہ آپس میں بیٹھ کر گپ شپ کرنا, سبق بھی پڑھنا, مطالعہ بھی کرنا, اور ساتھ ساتھ ساتھیوں کے ساتھ کھیلنا بھی, گپ شپ لگانا, یہ سب چیزیں بڑی ہی تقریباً ختم ہونے کے قریب ختم ہی ہو جاتی ہیں. بہت تھوڑا کوئی ایک آدھ ساتھی آپ کے پاس رہ جائے شاید آپ کے علاقے کا ہو, ورنہ سب ساتھی کوئی کس علاقے کا کوئی کس علاقے کا, سب جدا ہو جاتے ہیں بھائی. تو یہ اور یہ طالب علمی کے زمانے کے گزرنے کا پتہ بھی نہیں چلتا کیسے گزر گیا, اتنی رفتار سے گزر جاتا ہے, اتنی رفتار سے. تو اب مثلا طالب علمی کا زمانہ گزر گیا, طالب علمی کا زمانہ گزر گیا, وہ دوستوں کی مجلسیں, وہ محفلیں, وہ دوست احباب وغیرہ سب بچھڑ گئے, اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے. اب ایک مرتبہ آپ دو ساتھی ملتے ہیں, آپ کو وہ لذت بھرا زمانہ یاد آتا ہے, وہ خوشیوں بھرا زمانہ یاد آتا ہے. اب وہ زمانہ واپس آ سکتا ہے؟ وہ زمانہ واپس نہیں آ سکتا, ممکن ہی نہیں, گزر گیا. تو وہ اب آپ اپنے ساتھی کو کہتے ہیں, آپ کہتے ہیں اس ساتھی کو جس سے ملے ہیں, بھائی کیا وہ زمانہ واپس آ سکتا ہے؟ کیا کر رہے ہیں آپ؟ سوال کر رہے ہیں بھائی کیا وہ زمانہ پھر دوبارہ واپس آ سکتا ہے؟ تو یہ سوال کر رہے ہیں, لیکن یہ تو آپ بھی جانتے ہیں اس کا آنا واپس ممکن نہیں, لیکن یہ سوال آپ نے کیوں کیا؟ اپنی بے انتہا چاہت کو بتلانے کے لیے کہ اس کا آنا ممکن تو نہیں ہے, لیکن مجھے وہ اس کا واپس لوٹنا اتنا محبوب ہے, اتنا محبوب ہے, گویا مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے ممکن کہ وہ ناممکن ہے. تو اس ناممکن کو بھی گویا آپ نے کس کے درجے میں اتار کر سوال کر لیا؟ ممکن کے درجے میں سوال کر لیا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اب آپ کو پتہ ہے اس کا واپس آنا ممکن ہی نہیں ہے, لیکن پھر بھی آپ اپنے ساتھی سے سوال کرتے ہیں, بھائی کیا وہ طالب علمی کا زمانہ کسی صورت میں واپس نہیں آ سکتا؟ اب یہ آپ بھی جانتے ہیں کہ وہ واپس نہیں آ سکتا, لیکن یہ آپ سوال کیوں کر رہے ہیں؟ کیا مقصد ہے؟ اپنی بے انتہا چاہت اور رغبت کو بتلانے کے لیے. بات اب بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں سمجھ میں آئی بھائی؟ ہاں, اب اس سوال پر ذرا اپنے غور کریں. آپ اس موقع پر سوال کرتے ہیں,
اور کہنا تو یہ چاہیے تھا آپ کو کاش وہ زمانہ واپس آ جائے بھائی، لیکن آپ کیا سوال کرتے ہیں؟ کیا وہ زمانہ پھر واپس آ سکتا ہے؟ آپ خود اس جملے پر ہی غور کر لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کتنی چاہت ہے آپ کے دل میں یہ جملہ کہتے ہوئے بھائی کہ وہ کاش وہ زمانہ پھر واپس لوٹ آئے بھائی. اب بات سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی بھائی؟ تو یہاں بھی اسی طرح ہے، حل کے ذریعے وہ سوال کر رہے ہیں، اور سوال تو ہوتا ہے ممکن چیز کا، اور وہ جس چیز کا سوال کر رہے ہیں وہ تو ناممکن ہے، لیکن اس ناممکن کو بھی گویا انہوں نے کس کے درجے میں اتار لیا، ممکن کے درجے میں اتار کر اس کے بارے میں سوال کیا. کس لیے ایسا کیا؟ اپنے بے انتہا شوق اور اپنی بے انتہا رغبت کا اظہار کرنے کے لیے بھائی. تو کہیں گے فہل لنا من شفعاء فیشفعوا لنا، کیا کوئی ہمارے لیے سفارش کرنے والا ہے تو وہ ہماری سفارش کرتا. تو دراصل وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ کاش ہمارے لیے کوئی سفارش کرنے والا ہوتا تو ہماری سفارش کرتا. ولو، اور اسی طرح جو ہے لو ہے یہ شرط کے لیے آتا ہے لیکن تمنا کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، نحو مثال کے طور پر فلو ان لنا کرتن فنکون من المؤمنین، فلو ان لنا کرتن، اگر ہمارے لیے لوٹنا ہوتا. کرتن کے کیا معنی ہیں؟ واپس لوٹنا، واپس لوٹنا کرتن، اسی سے ہے حیدر کرار. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو کیا کہتے ہیں؟ حیدر کرار، کرار بار بار پلٹنے والا. تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا کوئی یہ جنگ کا خاص طریقہ تھا، پلٹ پلٹ کر حملہ کرتے تھے، تو کیا کہتے ہیں ان کو؟ حیدر کرار کہتے ہیں. تو وہ فلو ان لنا کرتن فنکون من المؤمنین، یہ بھی قیامت کے دن وہ کفار کہیں گے فلو ان لنا کرتن، اگر ہمارے لیے لوٹنا ہوتا، یعنی اگر ہمارے لیے واپسی کی کوئی صورت ہوتی دنیا کے میں کہ ہم واپس لوٹ جاتے، فنکون من المؤمنین، تو ہم کس میں سے ہوتے؟ مومنین میں سے ہوتے، ہم بھی اہل ایمان لوگوں میں سے ہوتے. تو یہاں دیکھیے لو آیا، اگر ہمارے لیے لوٹنا ہوتا تو ہم بھی کس میں سے ہوتے؟ مومنین میں سے. تو یہاں پر یہ لو جو ہے تمنا کے لیے ہے، تمنا کے لیے. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور دلیل کیا ہے اس کی کہ یہ تمنا کے لیے ہے؟ دلیل اس کی یہی کہ فنکون، یہ دیکھو لو تو شرط کے لیے آتا ہے، یہ تو جزم نہیں دے، یہ تو نصب نہیں دیتا، لیکن یہاں پر فا کے بعد فنکون فعل مضارے پر کیا رہا ہے؟ نصب آ رہا ہے. یہ نصب اس بات کی دلیل ہے کہ لو یہاں شرط کے لیے نہیں ہے، کیونکہ یہ اگر اپنے اصل معنی میں ہوتا یہ تو نصب نہیں دیتا بھائی. اور تو پھر کس معنی کے لیے ہے؟ تو مفسرین حضرات لکھتے ہیں بھائی یہاں یہ کس لیے آیا ہے؟ تمنی کے لیے آیا ہے، تمنی کے لیے. فلو ان لنا کرتن فنکون من المؤمنین، اگر ہمارے لیے واپس لوٹنا ہوتا تو ہم مومنین میں سے ہوتے. تو گویا وہ یوں کہہ رہے ہیں فلو ان لنا کرتن، کاش ہمارے لیے دنیا میں واپس لوٹنا ہوتا، فنکون من المؤمنین، تو ہم کس میں سے ہوتے؟ مومنین میں سے ہوتے، مومنین میں سے ہوتے. تو یہ نکتہ کیا ہے اس کے اندر؟ یہ لیتا سے لو کی طرف عدول کیوں کیا انہوں نے؟ کہنا تو تمنا کے لیے تو کیا لفظ آتا ہے؟ لیتا، لیکن انہوں نے کون سا لفظ استعمال کیا؟ لو. اس کی وجہ کیا ہے؟ تو یہاں پر دیکھیے بھائی، وہ کفار اور مشرکین قیامت کے دن یہ اپنی اس تمنا کا اظہار کریں گے، اور تمنا کے لیے تو لفظ وضع ہے لیتا، لیکن لیتا کے بجائے وہ کیا ذکر کریں گے؟ لو ذکر کریں گے. سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ وہ یہ لیتا سے لو کی طرف عدول کیوں کریں گے؟ لیتا کے بجائے لو کیوں کہیں گے؟ تو جواب یہ کہ وہ اپنے متمنا کے معزز ہونا بتلانے کے لیے کہ جس چیز کی ہم تمنا کر رہے ہیں وہ بڑی معزز چیز ہے، بڑی خاص اور بڑی اہم چیز ہے، یہ بتلانے کے لیے
وہ لیتا سے کس کی طرف عدول کریں گے؟ لو کی طرف عدول کریں گے. کیا بتلانے کے لیے؟ کہ جس چیز کی ہم تمنا کر رہے ہیں وہ بڑی ہی معزز چیز ہے، بڑی ہی اہم چیز ہے، بڑی ہی خاص چیز ہے، تو یہ بتلانے کے لیے وہ لیتا سے عدول کریں گے لو کی طرف. بھائی لو کے ذریعے کیسے پتا چل رہا ہے کہ وہ چیز بڑی معزز ہے جس کی وہ تمنا کر رہے ہیں، وہ چیز بڑی خاص ہے جس کی وہ تمنا کر رہے ہیں؟ بھائی دیکھیے، یہ لو جو ہے نا یہ حرف امتناع ہے. یہ کیا ہے؟ حرف امتناع ہے. جو ایک چیز کا امتناع بتلانے کے لیے آتا ہے کہ یہ چیز، اس چیز کا وجود نہیں پایا گیا، یہ چیز منتفی ہے، اس کا وجود نہیں ہے. مثلا آپ کہتے ہیں عربی میں لو جئتنی لأکرمتک، کسی ساتھی سے آپ کیا کہتے ہیں؟ لو جئتنی لأکرمتک، اگر آپ میرے پاس آئے ہوتے تو میں نے بھی آپ کا اکرام کیا ہوتا. کیا پتا چلا؟ معلوم ہوا وہ آیا بھی نہیں اور اس نے اکرام بھی نہیں کیا. تو اکرام نہ کرنے کی وجہ کیا ہوئی؟ اس کا نہ آنا. تو لو نے کیا بتلایا؟ پہلی چیز بھی منتفی ہے اور دوسری چیز بھی منتفی ہے، یعنی یہ نہیں پائی گئی، ان کا وجود نہیں ہے. بھائی ان کا وجود نہیں. معلوم ہوا مخاطب جو ہے وہ آیا بھی نہیں اور یہ جو متکلم ہے اس نے اس کا اکرام بھی نہیں کیا. تو لو آتا ہے انتفاع کے لیے کہ ایک چیز منتفی ہے، اس کا وجود نہیں پایا گیا. بھائی سمجھ میں، بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی لو کس لیے آتا ہے؟ انتفاع کے لیے کہ ایک چیز کا وجود نہیں پایا گیا دوسری چیز کے نہ ہونے کی وجہ سے. بھائی تو لو انتفاع کے لیے آتا ہے. تو یہاں وہ لیتا کے بجائے لو لے کر آئے. کیا لے کر آئے؟ لو لے کر آئے. کس لیے؟ مقصد کیا ہے؟ آپ یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ جس چیز کی ہم تمنا کر رہے ہیں وہ بڑی معزز اور خاص چیز ہے. بھائی کس طرح خاص چیز ہے؟ کیسے لو نے اس پر دلالت کی؟ بھائی دیکھیے، جو چیز آپ کو عام ملتی ہو آپ کے دل میں اس کی قدر نہیں ہوگی، آپ کے دل میں اس کی اہمیت نہیں ہوگی زیادہ، لیکن جو چیز آپ کو کبھی کبھار ملتی ہو آپ کے دل میں اس کی زیادہ قدر ہوگی. بھائی کیا ہوگی؟ زیادہ قدر ہوگی. اور جو چیز ملتی نہیں اس کی تو بہت زیادہ قدر ہوگی. بھائی جو چیز ملتی نہیں، تو یہاں بھی وہ لو لے کر آئے کیا بتلانے کے لیے کہ یہ چیز جس کی ہم تمنا کر رہے ہیں اس کا وجود ہی نہیں پایا جاتا، یعنی یہ ملتی نہیں ہے. یہ چیز ملتی اور جو چیز نہیں ملتی اس کی تو بہت ہی زیادہ دل میں قدر اور اہمیت ہوتی ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اگر وہ لیتا کے ساتھ ذکر کرتے تو اس سے ان کے متمنا کے معزز اور خاص ہونے کی طرف اشارہ نہ ہوتا، لیکن جب انہوں نے لو کے ساتھ ذکر کیا، اور لو تو کس لیے آتا ہے؟ انتفاع کے لیے کہ ایک چیز کا وجود نہیں ہے، تو یہاں بھی وہ لو لے کر آئے کہ جس کی چیز کی ہم تمنا کر رہے ہیں اس کا وجود نہیں، یعنی یہ چیز نہیں ملتی، اور جو چیز نہیں ملتی اس کی تو دل میں بہت زیادہ قدر ہوتی ہے. معلوم تو یہ لو اسی لیے لے کر آئے، یہ بتلانے کے لیے کہ جس چیز کی ہم تمنا کر رہے ہیں یہ بالکل نہیں ملتی، یہ بڑی ہی خاص چیز ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو یہ ہے نقطہ کہ انہوں نے لیتا کے بجائے لو کیوں استعمال کیا اور لیتا سے لو کی طرف کیوں عدول کیا. تو دیکھیے معنی کیا ہوا، فلو ان لنا کرتن، اگر ہمارے لیے لوٹنا ہوتا دنیا کے اندر، فنکون من المؤمنین، تو ہم کس میں سے ہوتے؟ مؤمنین میں سے. یعنی گویا وہ یوں کہہ رہے ہیں کاش ہمارے لیے دنیا میں لوٹنا ہوتا تو ہم بھی مؤمنین میں سے ہو جاتے. لیکن کاش کے لیے تو عربی میں لفظ وضع ہے لیتا، لیکن لیتا سے انہوں نے عدول کیا کس کی طرف؟ لو کی طرف. کیا بتلانے کے لیے؟ کہ ہمارا متمنا جو ہے، جس کی ہم تمنا کر رہے ہیں، وہ بڑی ہی خاص چیز ہے، اور اسی لیے اس کے لیے لو لے کر آئے، کیونکہ لو آتا ہے انتفاع کے لیے. تو انہوں نے بھی گویا یہ بتلا دیا کہ جس کی ہم تمنا کر رہے ہیں وہ چیز ملتی ہی نہیں ہے، اور جو چیز کم ملے اس کی بڑی قدر ہوتی ہے، تو جو ملتی نہیں ہے اس کی تو بہت زیادہ قدر ہوتی ہے. تو وہ بھی یہی بتلانا چاہتے ہیں کہ یہ بھی بڑی قدر والی چیز ہے، بڑی خاص چیز ہے. بھائی ولعلہ، اور تیسرا لفظ جو ہے لعلہ ہے، نحو قولہ، جیسے کہ شاعر کا یہ قول ہے، اسر بل قطا هل من يعير جناحه،
لعلی الى من قد حویت اطیرو اسر بالقطع. حمزہ ندا کے لیے ہے، آپ نے پڑھا ہے حروف ندا، یا آیا کیا کیا ہے، یا آیا حیا اور حمزہ مفتوحہ وغیرہ، یا آگے بحث بھی اسی کی آ رہی ہے، تو حمزہ بھی ہے ان میں حمزہ، تو یہ جو شروع میں الف آیا حمزہ یہ ندا کے لیے ہے، بھائی یا کی طرح ہے یعنی ندا کے لیے ہے. اسر بالقطع، سرب کہتے ہیں یاد رکھیے پرندوں یا جانوروں کی جماعت کو، پرندوں یا جانوروں کی جماعت کو بھائی. اور قطع، قطع یہ ایک پرندہ ہے بھائی، پرندہ کبوتر کے مثل، کبوتر جیسا ایک پرندہ ہے، اور بعضوں نے لکھا کہ یہ فاختہ کی ایک قسم ہے بھائی، فاختہ کی، تو یہ کبوتر کے برابر، بہرحال کوئی پرندہ ہے وہ مراد ہے. تو کیا ترجمہ ہوا، اسر بالقطع، اے قطع پرندوں کی جماعت، اے قطع پرندوں کی جماعت. دیکھیے آپ نے پڑھا ہے منادا اگر مضاف ہو، عبداللہ، اس پر حرف یا ند، حرف ندا ذرا داخل کرو، یا عبد اللہ، دیکھو منادا پر نصب آ گیا، یہاں بھی اسی طرح ہے. سر بل قطع، یہ سر مضاف، القطع مضافن الے، اور اس پر حمزہ ندا والا آ گیا، تو اب سر پر کیا لفظ اعراب پڑھا آپ نے، سر بل قطع، با پر اسی لیے فتحہ پڑا، یا عبد اللہ کی طرح. اسر بل قطع، اے قطع پرندوں کی جماعت، حل من یعیر جناحہو، کیا ہے تم میں کوئی، یعیر جناحہو، جو مجھے عاریتن دے دے اپنا پر. عار یعیر بھائی عاریتن، کسی سے استعمال کے لیے کوئی چیز لینا، عار یعیر عاریتن دینا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، عار یعیر کا کیا معنی ہے، کسی چیز کو عاریتن، کسی کو کوئی چیز دینا. مثلا آپ کہیں جانا چاہتے ہیں، اپنے ساتھی سے سائیکل مانگتے ہیں کہ مجھے سائیکل دے دیجئے، میں نے فلاں جگہ جانا ہے، اور وہ آپ کو اپنی سائیکل دے دیتا ہے. تو یہ جو استعمال کے لیے کوئی چیز کسی سے لی جائے اس کو کیا کہتے ہیں، عاریت کہتے ہیں بھائی، عاریت کہتے ہیں. تو شاعر کہتا ہے اسر بالقطع، اے قطع پرندوں کی جماعت، حل کیا، من یعیر جناحہ، کیا تم میں کوئی ہے جو عاریتن دے دے، کیا تم میں کوئی ہے جو عاریتن اپنا پر دے دے، یعنی مجھے استعمال کے لیے اپنے پر دے دے. لعلی، شاید کہ میں، آگے یہ لعلہ کا اسم تو بھائی آپ جانتے ہیں، لعلہ ایک اسم اور خبر چاہتا ہے، تو یہ لعلہ کا اسم تو یہ یا ضمیر متکلم کے ساتھ ملی ہوئی ہے، لعلی یہ اسم ہے، اور اطیرو آگے اس کی خبر آ رہی ہے بھائی، اطیرو، شاید کہ میں اڑوں بھائی، شاید کہ میں اڑ جاؤں، کس طرف اڑ جاؤں، الا من قد حویتو، یہ متعلق ہے اطیرو سے، کس سے متعلق ہے، اطیرو سے، الا من، اس شخص کی طرف، قد حویتو، حویا یہوا کے معنی ہے محبت کرنا، حویتو، شاید کہ میں اڑ جاؤں اس شخص کی طرف جسے میں محبت کرتا ہوں، جسے میں چاہتا ہوں. تو دیکھیے ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی، اسر بل قطع، حل من یعیر جناحہ، لعلی الى من قد حویت اطیر، اے قطع پرندوں کی جماعت، کیا تم میں کوئی ہے جو مجھے عاریتن اپنا پر دے دے. لعلی الى من قد حویت اطیر، شاید کہ میں اس شخص کی طرف جسے میں محبت کرتا ہوں اطیر، اڑ جاؤں اس کی طرف، اڑ کر چلا جاؤں بھائی، اڑ کر چلا جاؤں. اب دیکھیے یہاں پر شاعر لعلہ لے کر آیا، اور لعلہ کس لیے لایا، لعلہ تو کس لیے وضع ہے، ترجی کے لیے وضع ہے، اور ترجی میں کیا ضروری ہے کہ مترجہ ممکن ہونا چاہیے، اور یہاں لعلہ کے بعد کیا ذکر کر رہا ہے، اطیرو، کہ میں اڑ جاؤں، میں اڑ کر چلا جاؤں. اب آپ مجھے بتائیے کیا کسی کا پروں کے ذریعے اڑ کر جانا عادتاً ممکن ہے یا عادتاً ممکن ہی نہیں؟ تو لعلہ کو کے ذریعے وہ ایک ایسی چیز کو ذکر کر رہا ہے جو ممکن ہی نہیں. اور جب معلوم ہوا
یہاں صورت تو ترجی کی ہے لیکن دراصل وہ کیا ذکر کر رہا ہے؟ تمنا کا اظہار کر رہا ہے بھائی، کیونکہ مترجہ کا تو ممکن ہونا ضروری ہے، لیکن یہ چیز تو ممکن ہی نہیں، عادتاً معلوم ہوا یہ دراصل تمنا ہے، صورت ترجی کی لیکن دراصل کیا ہے؟ تمنی ہے. بات سب کو سمجھ میں آگے. والاستعمال هذه الادوات في التمني ينصب المزارع الواقع في جوابها، اور ان ادوات کے استعمال کے لیے فی التمنی، تمنی کے اندر یہ جو ادوات ہیں بھائی جو تمنی کے لیے ہیں، ينصب المزارع الواقع في جوابها، نصب دیا جائے گا اس فعل مضارع کو جو واقع ہو ان کے جواب میں. ان ادوات کو تمنی میں استعمال کرنے کے لیے کیا کیا جائے گا؟ ان کے بعد جو فعل مضارع آئے گا اس کو نصب دیا جائے گا بھائی، نصب دیا جائے گا بھائی. تو مثلا دیکھیے بھائی، فہل لنا من شفعاء فیشفعوا لنا، اصل میں کیا تھا؟ فیشفعون، فیشفعون، وہ نون گر گیا. کیوں گرا؟ کیونکہ یہاں فا کے بعد ان مقدر ہے، اور ان ناصبہ کیا کرتا ہے؟ فعل کے فعل مضارے کے آخر سے نون اعرابی کو گرا دیتا ہے، تو یہاں ان مقدر ہے. اسی طرح فلو ان لنا کرتن فنکون، یہ نون پر فتح آیا، حالانکہ تھا کیا اصل میں؟ فنکون، پھر یہاں ان مقدر ہے، معلوم اس نے نصب دیا ہے. تو ان ادوات کو تمنی میں استعمال کرنے کے لیے کیا ہے؟ وہ فعل مضارع جو ان کے جواب میں آئے وہ کیا ہوگا؟ اس کو نصب دیا جائے گا، وہ منصوب ہوگا بھائی. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.